अस्सलाम वालेकुम प्रेग्नेंट लेडीज़। हाई ब्लड प्रेशर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, हाई ब्लड प्रेशर सिम्टम्स, हाउ टू डायग्नोज हाई ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम, वजीफ़ा फॉर हाई ब्लड प्रेशर एंड 5 इंपॉर्टेंट वेज़ टू कंट्रोल योर हाई बीपी प्रॉब्लम है हमारी आज की वीडियो का टॉपिक। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हाई ब्लड प्रेशर होता क्या है, इसको कैसे डायग्नोस यानी कि इसकी तशख़ीस कैसे की जाती है, इसके लिए कौन सा वजीफ़ा है। हाई ब्लड प्रेशर के लिए एक बहुत ही आला वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा इसकी अलामात यानी इसके सिम्टम्स मैं आपको बताऊंगी। माँ के ऊपर और बच्चे के ऊपर हाई ब्लड प्रेशर के क्या असरात होते हैं ये मैं आपको बताऊंगी, और कौन से वो 5 तरीके हैं जिनको अपना के आप अपने हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रख सकती हैं। ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप एक प्रेग्नेंट लेडी हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो को आप स्किप किए बगैर देखें। इसके अलावा डिफरेंट फ्रेंड एंड फैमिली में ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर एक बहुत ही संगीन मसला है, लेकिन प्रेगनेंसी में लेडीज़ इसको बहुत ही लाइट लेती हैं। तो ये वीडियो आपको लाजमी देखनी चाहिए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल मदर डायरी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। हाई ब्लड प्रेशर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यानी कि गेस्टेशनल हाइपरटेंशन, ये बहुत ही कॉमन बीमारी है जो प्रेगनेंसी के दौरान लेडीज़ में नज़र आती है। अगर हम मेडिकल डिसऑर्डर में देखें तो ये सबसे कॉमन मेडिकल प्रॉब्लम है। 100 में से 15-20 ख़वातीन को लाजमी हाई बीपी की प्रॉब्लम होती है, और इस मामले में उनको बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इस बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि व्हाट इज़ हाई बीपी। हाई बीपी होता क्या है। जब भी आप डॉक्टर के पास जाती हैं तो डॉक्टर लाजमी सबसे पहले आपका वेट और सेकंड पे आपका बीपी चेक करती हैं। कुछ लेडीज़ में ये प्रॉब्लम प्रेगनेंसी से पहले भी होती है, और कुछ ख़वातीन को ये प्रॉब्लम प्रेगनेंसी के दौरान होती है, मोस्टली 20 वीक्स के बाद। मेडिकल टर्म में अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर हो तो उसको प्रेक्लम्सिया कहा जाता है। इसके कुछ बेसिक सिम्टम्स होते हैं। कुछ लेडीज़ को ये सिम्टम्स फील होते हैं और कुछ लेडीज़ को ये सिम्टम फील नहीं भी होते। तो ये एक बेसिक कंडीशन है, एक बेसिक डेफिनेशन है हाई ब्लड प्रेशर की। अब मैं आपको बताती हूँ कि किन लेडीज़ में हाई ब्लड प्रेशर के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सबसे पहले तो जो पहली बार प्रेग्नेंट होती हैं, इसके बाद जिनकी एज बहुत कम होती है यानी 20 से कम, या जिनकी एज बहुत ज़्यादा होती है यानी 40 से ऊपर। जिन ख़वातीन को ओवरवेट का मसला होता है उनमें भी हाई ब्लड प्रेशर देखने में आता है। जिनकी प्रीवियस हिस्ट्री होती है डायबिटीज़ की, या उन्हें पहले से बीपी हो, या उन्हें किसी और किस्म की मर्ज हो, तब भी उनमें बीपी की प्रॉब्लम देखने में आती है। इसके अलावा जिन लेडीज़ की फैमिली हिस्ट्री हो, उनकी मदर को, सिस्टर को, किसी को भी बीपी का इशू हो, तो अक्सर उन्हें भी प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर का इशू होता है। जिन ख़वातीन की ट्विन प्रेगनेंसी होती है या उनके ट्रिपलेट्स होते हैं तो उनमें भी ये मसला देखने में आता है। अब हम हाई ब्लड प्रेशर के सिम्टम्स डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो नोज़िया एंड वॉमिटिंग। ये वैसे तो कॉमन है, लेकिन अगर आपको ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में नहीं था, सेकंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में ये ज़्यादा हो रहा है, और इसके साथ साथ जो सिम्टम्स मैं आपको नीचे बताऊंगी वो भी हैं, तो ये इसी चीज़ का सिम्टम है, इसी चीज़ की निशानी है कि आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है। सेकंड वन इज इंटेंस पेन और टेंडरनेस इन अपर एब्डोमेन। पेट के ऊपर वाले हिस्से में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दर्द होना या नरम पड़ जाना। अगर आपको पेट के ऊपर के हिस्से में बहुत ज़्यादा पेन है और बार बार फील होती है तो ये भी एक सिम्टम है हाई ब्लड प्रेशर का। थर्ड वन इज स्वेयर और प्रिसिस्टेंट हेडेक, यानी कि शदीद और लगातार सर दर्द रहना। अगर आपको लगातार सर दर्द है और इतना शदीद है कि आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, तो ये भी एक सिम्टम है ब्लड प्रेशर हाई होने का। फोर्थ वन इज रैपिड वेट गेन। अगर आपका एक हफ्ते में 3 से 4 पाउंड्स तक वेट गेन हो रहा है तो ये भी एक बड़ा साइन है कि आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान सेकेंड ट्राइमेस्टर के बाद ईच वीक आपका सिर्फ 1 पाउंड ही वेट इंक्रीज होना चाहिए। यही हेल्दी समझा जाता है। अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है तो ये भी अलार्मिंग सिचुएशन है। फिफ्थ वन इज स्वेलिंग ऑन फेस एंड बॉडी। अगर आपके फेस पे, आपके हैंड पे, आपके फीट पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो रही है तो ये भी एक सिम्टम है कि आपको हाई ब्लड प्रेशर का इशू है। सिक्स वन इज पफीनेस ऑन आइज। अगर आपकी आंखों के गिर्द बहुत ज़्यादा सूजन हो गई है, जैसे चाइनीज़ की आइज होती हैं, तो ये भी एक सिम्टम है कि आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है। सेवन वन इज विजन प्रॉब्लम्स। अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्लर नज़र आ रहा है, धुंधला नज़र आ रहा है, आपको एक चीज़ दो नज़र आ रही हैं, आपको हवा में उड़ते हुए डॉट्स नज़र आ रहे हैं, आपसे लाइट बर्दाश्त नहीं हो रही, आपकी आइज बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गई हैं, तो ये भी एक हाई अलर्ट साइन है कि आपको हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको डायग्नोस कैसे किया जाता है।
آپ جب ہاسپٹلس آتی ہیں ڈاکٹر کے پاس تو ڈاکٹر سب سے پہلے آپ کا بلڈ پریشر چیک کرتی ہیں۔ بلڈ پریشر کو چیک کرنے کے بھی ان کے کچھ میتھڈز ہوتے ہیں۔ ہمیشہ بلڈ پریشر کو رائٹ ہینڈ پہ چیک کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پوسچر بھی میٹر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیشہ بیٹھ کے آپ کا بی پی چیک کیا جاتا ہے۔ کچھ ڈاکٹرز آپ کے ڈفرینٹ ٹیسٹ کرتے ہیں آپ کے بی پی کو میئر کرنے کے لیے، لیکن موسٹ کامنلی آپ کا یورین ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور اس میں دیکھا جاتا ہے کہ ایک مخصوص پروٹین ہے، کہیں اس کی کوانٹٹی زیادہ یا کم تو نہیں ہوگی، اس کی وجہ سے بھی آپ کو بی پی کی پرابلم ہوتی ہے۔ اور اگر آپ خود ڈائگنوز کرنا چاہیں تو اس میں آپ کے صبح اٹھنے کے بعد نیند کو پورا کرنے کے بعد بھی آپ کے ہاتھ پاؤں اور آنکھوں کے گرد سویلنگ ہوتی ہے، آپ کو چکر آتے ہیں، بہت زیادہ سر درد ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو نظر آئیں تو ان سے آپ تشخیص کر سکتے ہیں کہ آپ کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے۔ اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر افیکٹ آن بیبی، یعنی کہ بچے پہ اس کے کیا کیا اثرات ہوتے ہیں۔ فرسٹ ون از پری میچور برتھ۔ جو سب سے بڑا اثر بچے پہ پڑتا ہے وہ ہے پری میچور برتھ۔ بی پی ہائی ہو تو موسٹلی پری میچور ہی بچے کی برتھ ہوتی ہے۔ سیکنڈ ون از گروتھ ریسٹرکشن۔ جن لیڈیز کو ہائی بی پی کا مسئلہ ہوتا ہے یا تو ان کے بچے بہت زیادہ ویٹ کے ہوتے ہیں یا تو ان کے بچے انڈر ویٹ ہوتے ہیں۔ بچے میں گروتھ ریسٹرکشن ہو جاتی ہے یا وہ بہت زیادہ موٹے تازے ہو جاتے ہیں، اوور ویٹ ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ انڈر ویٹ رہتے ہیں، ان کا بالکل بھی وزن نہیں ہوتا، تو یہ بھی ایک پرابلم بچے میں دیکھنے میں آتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ماں پہ پریگننسی کے دوران بی پی کے کیا پرابلمس ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی پرابلم تو اس کی آئی سیٹ پہ ہوتی ہے۔ اس کی آئی سیٹ پہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے، دھندلا پن آ جاتا ہے، اس کو ایک چیز دو نظر آتی ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ سیکنڈلی ہارٹ بیٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے لنگس میں سوجن ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے مدر کو سانس کی تکلیف ہو جاتی ہے۔ تھرڈلی لیور میں سوجن ہو جاتی ہے اور کئی بار اگر یہ بہت زیادہ ہو جائے تو اس سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، تو یہ بہت ہی زیادہ احتیاط کرنے والا معاملہ ہے۔ اگر آپ کو ذرا سا بھی بی پی کا ایشو ہے تو اپنے ڈاکٹر سے لازمی چیک کروائیں، اس کو کاؤنٹر کریں کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ سنگین مسئلہ ہے۔ اب میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی زبردست وظیفہ شیئر کرتی ہوں، یعنی وظیفہ فار ہائی بلڈ پریشر۔ ٹریٹمنٹ کے ساتھ ساتھ روحانی عمل بھی بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ اگر آپ کو مسلسل ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے تو اس کے لیے یہ وظیفہ بہت بیسٹ ہے۔ آپ کو جب بھی ایسا فیل ہو کہ آپ کا ہائی بی پی ہو رہا ہے تو آپ نے ایک گلاس پانی لینا ہے، اس میں اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ کا ایک بہت ہی خوبصورت نام یا قویو آپ نے 11 بار اس پہ پڑھ کے دم کرنا ہے، یعنی آپ نے پہلے درود شریف پڑھا، پھر 11 بار یا قویو پڑھا، اس کے بعد پھر درود شریف پڑھا، پھر یہ پانی پہ دم کر لیا اور اس پانی کو آپ نے پی لیا۔ اس سے آپ دیکھیں گی کہ آپ کے ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ فرق پڑے گا۔ اب میں آپ کے ساتھ 5 ایسے میتھڈ ڈسکس کروں گی، 5 ایسی پریکاشنز شیئر کروں گی جس کے تھرو آپ اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے تو ویٹ، آپ نے اپنے ویٹ پہ کنٹرول رکھنا ہے، آپ نے اپنا وزن حد سے زیادہ نہیں بڑھنے دینا، اس سے بھی آپ کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا ہے۔ آپ نے اپنے ویٹ کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اگر آپ کا ویٹ کنٹرول رہے گا تو آپ اس رسک کو کم کر سکتی ہیں۔ سیکنڈ ون از اینٹی تھرموبوٹک ایجنٹ، یعنی کہ اگر آپ کو ہائی بلڈ پریشر کا ایشو ہے تو ڈاکٹر آپ کو اینٹی تھرموبوٹک ایجنٹ یعنی کہ اسپرائن کے جیسی ہی ایک میڈیکل ڈوز سٹارٹ کرواتی ہیں، اس سے آپ کا بی پی کنٹرول میں رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایسی دوائیاں بھی دی جاتی ہیں جس سے آپ کا خون گاڑھے کے بجائے پتلا ہوتا جاتا ہے۔ تھرڈ ون از ہائی کیلشیم انٹیک ڈائٹ، آپ کی ڈائٹ میں کیلشیم انٹیک زیادہ ہونی چاہیے، کیلشیم سپلیمنٹس آپ کو لینی چاہیے۔ اگر آپ 600 ملی گرام سے کم ایک دن میں کیلشیم کنزیوم کرتی ہیں تو آپ میں بی پی کا ایشو اکثر لگا رہتا ہے، تو اس لیے اپنی کیلشیم انٹیک کو ہائی رکھیں۔ فورتھ ون از اینٹی آکسیڈنٹ رچ فوڈ، آپ نے ایسا فوڈ لینا ہے جس میں اینٹی آکسیڈنٹ ہوں جیسے کہ وٹامن ای، وٹامن سی، اومیگا 3 ایسڈز، فولک ایسڈ، یہ سب چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں۔ آپ ڈائٹ کے تھرو بھی یہ سب چیزیں لے سکتی ہیں اور ساتھ ساتھ آپ ان چیزوں کی سپلیمنٹ بھی سٹارٹ کر سکتی ہیں، تو اس چیز کو بھی آپ اپنے مائنڈ میں رکھیں۔ ففتھ ون از لائف سٹائل موڈیفیکیشن، آپ اپنے لائف سٹائل میں سڈن چینجز کر کے بھی اس چیز کو کاؤنٹر کر سکتی ہیں، جیسے کہ آپ نے 8 گھنٹے کی بغیر ڈسٹرب کیے ہوئے سلیپ لینی ہے، یعنی کہ آپ نے 8 گھنٹے کی سکون کی نیند لینی ہے، آپ نے 8 سے 10 گلاس پانی روزانہ پینا ہے، اپنی باڈی کو ہائیڈریٹڈ رکھنا ہے۔ فروزن فوڈ، کین فوڈ، پریزرو فوڈ کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے، بالکل بھی ان کو نہیں کھانا۔ سالٹڈ، شوگری اور تلی ہوئی چیزوں سے اوائڈ کرنا ہے، آپ نے ایسی چیزیں نہیں کھانی۔ اس سے زیادہ آپ نے ویجیٹیبل، فروٹس، دالیں، گرین ویجیٹیبلز کو یوز کرنا ہے، اس سے آپ کا میٹابولزم اچھا ہوگا
اور آپ کو ہائی بلڈ پریشر کی پرابلم نہیں ہوگی، بی پی آپ کا کنٹرول میں رہے گا۔ 6 از بی پی مانیٹرنگ۔ اگر آپ کو بی پی کا کوئی بھی ذرا سا بھی سمٹم نظر آتا ہے تو لازمی اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، کیونکہ یہ بہت ہی ڈینجرس چیز ہے، اس کو کبھی بھی اوائڈ نہیں کرنا چاہیے۔ اکثر خواتین یہ سوچتی ہیں کہ میں گھر پر ہی اس کو ٹریٹ کر لوں گی، اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ پریگنینسی میں کوئی بھی چیز نارمل نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی باڈی میں آپ کو کسی بھی طرح کا چینج نظر آتا ہے، آپ کو لازمی اپنی ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ خدا اس چیز کا بہت زیادہ دھیان کریں، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کا بی پی بگڑ جائے تو اس سے آپ کے بچے کی بھی ڈیتھ ہو سکتی ہے اور آپ کی بھی۔ تو اس چیز کو اپنے مائنڈ میں سوچیں اور اسی حساب سے آپ اپنی لائف کو مینیج کریں۔ تو یہ تھا ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل مدر ڈائری کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ڈیفرنٹ ویڈیوز کے لیے لازمی ہمارے چینل پر وزٹ کریں، کیونکہ ہماری چینل پر ہے مدر کی ہر پرابلم کا سولوشن۔ یہاں پر آپ کو ہر پرابلم کا سولوشن ملے گا، چاہے وہ بیوٹی سے ریلیٹڈ ہو، کوکنگ سے ریلیٹڈ ہو، بیبی پرابلم سے ریلیٹڈ ہو، مدر سے ریلیٹڈ ہو، پریگنینسی سے ریلیٹڈ ہو۔ تو آپ ہماری ان ویڈیوز کو بھی لازمی وزٹ کریں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔